जहन्नम में नहीं जलेगा। काश आप थोड़ी सी और आवाज में सुभान अल्लाह कहते। ये मेरी आवाज कुछ मुतासिर है, आपकी तो नहीं मुतासिर है। माइक बहुत अच्छा है माशाल्लाह, बहुत अच्छा माहौल है। मालूम है इतने बड़े बुजुर्ग हैं कि इनका नाम जिनको याद रहेगा वो जहन्नम में नहीं जलेगा। नाम क्या है इनका? जो असल नाम है ना भैया, वो बायजीद नहीं है, इनका असल नाम है तैफूर। क्या नाम है? तैफूर। इनके बाप का नाम है ईसा। तो हुआ क्या? तैफूर बिन ईसा, समझ गए? तैफूर बिन ईसा। पैदाइश कहाँ की है? मुल्क शाम की, जिसके दो नाम है, शाम और सीरिया। शाम और सीरिया दो नाम है। पैदाइश मुल्क शाम की। तो क्या हुआ? तैफूर बिन ईसा शामी। इनका इंतकाल हुआ है बुस्तान में। इनके बेटे का नाम था यजीद। यजीद तो सहाबे कराम की औलादों के भी नाम थे। इमाम आली मकाम के कुछ जानिसारों के नाम भी थे। लेकिन ये अलग बात है कि यजीद उस खिंजीर सिफत शख्स का नाम था जिसकी वजह से खून मुस्तफ़ा करबला में बहा। हजारों करोड़ों बार उस पर लानत हो, उसके हवारियों पर, उसके मुसाहिबीन पर लानत हो। आमीन कहते। आमीन। इनके बेटे का नाम था यजीद, तो लोग इनको अबू यजीद कहते थे। ज्यादा इस्तेमाल की बुनियाद पर अबू से बायजीद हो गए। मज़ार शरीफ बुस्तान में है, तो फिर वो तैफूर बिन ईसा शामी से बायजीद बुस्तान। मालूम है मैं इनके रोजे पर गया हूँ। अगर आपको छोड़ दिया जाए इनके रोजे पर आंगन में, तो खुदा की कसम आप जा नहीं सकते। मैंने कसम खा लिया, जल्दी आप इनके रोजे को ढूंढ नहीं सकते जबकि सामने ही है। एकदम एक चबूतरे नुमा रोजा है सुल्तानुल आरिफीन का। और इनके रोजे पर मैंने देखा है ईरान के लोग जूते चप्पल पहन के बैठे रहते हैं। इतने बड़े बुजुर्ग हैं, आजमाइशों के दौर से रहते हैं। और इनके बारे में गौस पाक के परदादा के दादा शेख जुनैद बगदादी ने फरमाया था, जैसे फरिश्तों में जिब्रील का मकाम है, वैसे अल्लाह के वलियों में बायजीद बुस्तामी का मकाम है। इतने बड़े मनसब पर इतना बड़ा प्रमोशन इनका हुआ है। सुल्तानुल आरिफीन बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह तआला अलैह। अल्लाहु अकबर। अल्लाह ने कहा, ऐ बायजीद बुस्तामी, जी मेरे मौला क्या बात है, बोला दीन की तबलीग तू घर में करेगा कि बाहर भी निकलेगा? दिल से हाथ रख के बताएं। जिस दिन हफ्ते में छुट्टी होती है हमारे शहर में, हम एक हफ्ता पहले ही प्रोग्राम बना लेते हैं। कौन से पार्क जाना है घूमने के लिए, कहाँ फिल्में देखने के लिए, कहाँ किस ढाबे पे खाना खाने के लिए, हमें कौन सी एरिया में जाना है तफरीह करने के लिए, कहाँ दोस्तों के साथ शॉपिंग करना है। हम ये इरादा बना लेते हैं। पहले के दौर में सूफिया किराम इस तरीके से अपने बच्चों के साथ निकलते थे। अब की छुट्टी का दिन आएगा तो दुकान के दरवाजे बंद करके फलां मोहल्ले की मस्जिद की सफाई होगी, फलां मोहल्ले की मस्जिद की सफाई। समझ रहे? ये चीज़ें हमारे जहन पे नहीं आती। हुजूर गौस पाक के शहजादे से के शबाहत में ने फरमाया था, बाबा फरीद गंज शकर से किसी ने कहा था, आपकी तकरीर सुनता हूँ लेकिन आपकी तकरीर का असर मुझ पर नहीं होता है। बाबा फरीद ने फरमाया, अगर ऐसा है तो ये काम कर, तेरे मोहल्ले में कोई मस्जिद है? उसने कहा जी हुजूर है। कहा जाके वहाँ झाड़ू लगाया कर। कहा इससे क्या होगा? कहा तू खुदा के घर को साफ करेगा, खुदा तेरे दिल को साफ कर देगा। हम 100 किलोमीटर दूर रेस्टोरेंट में जाके पनीर खाने के लिए चले जाते हैं, बड़ी मशहूर है यहाँ की पनीर, और फिर रेस्टोरेंट का नाम सेल्फी लेके भेजते हैं, हम यहाँ पर आए हुए हैं। मोहल्ले की मस्जिद के अंदर जाके देखो तो कुरान के पारों पे छिपकलियों के बीट नजर आते हैं। इस्तिंजा खाने में गंदगी रहती है, लोटे टूटे हुए रहते हैं, कभी तौफीक नहीं हुई, पर्दे फटे हुए रहते हैं, जुज़दान फटा हुआ, कभी तौफीक नहीं हुई कि तकरीबन 5000 रुपए जोड़े में अपनी बच्चियों को मलबूस कराने वाला शख्स बाजार लिबास से निकलते वक्त कम से कम 2 मीटर अच्छे कपड़े ले लेता और अपनी बीवी से कहता 3 जुज़दान बना दे, मोहल्ले की मस्जिद के कुरान के पारे बेलिबास नजर आ रहे। ये काम आप नहीं करेंगे तो कौन करेगा? मुझे बताएं। हम और आप दोनों मिल के आइए अपने मुआशरती निज़ाम को संभालें। बहुत बड़े इस वक्त उर्दू ज़बान के आलिम है पीर साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब, बगदाद शरीफ मुलाकात होती है, अच्छी तबीयत के बुजुर्ग हैं। उर्दू ज़बान में ऐसे बड़े खतीब कम पाए गए। उनसे किसी ने पूछा था कि आपकी कामयाबी का राज क्या है, तो पीर साकिब रज़ा मुस्तफ़ाई साहब ने कहा था, मुझे नहीं मालूम थी तो अल्लाह का फजल है, लेकिन मेरा मिजाज था, जब मैं बचपन में मदरसे में पढ़ता था तो रातों को चुपके चुपके उठ करके मस्जिद और मदरसे की लेटरिन साफ करता था। मैं समझ गया अल्लाह के बंदों की
सजदा गाह के करीब अगर मैं सफाई रखूंगा तो लोगों के दिलों में अल्लाह मेरी मोहब्बत डाल दे। आज पूरी दुनिया मुझे एक वजीर आजम के तरीके से मानती है। साहिब खिदमत किया करो इंशाअल्लाह। कभी अपने बच्चों को लेके चले जाओ, वजू खाने की सफाई करो। कभी इत्र की 2 शीशियां लेके चले जाओ, मोहल्ले की मस्जिद में जुस्तान में डाल दो। और 1-2 बहनें ही सही अगर मेरी बात को सुनती हैं तो उनसे गुजारिश है, कभी अपने बच्चों को भी आप इस तरीके से तालीम दें कि वो जाएं अल्लाह के घर में और खुशबूदार उस फिजा को करें। और ज़मीन पर जहाँ लोग मुसल्ले बिछाते हैं, नमाजें पढ़ते हैं, वहाँ पर इत्र पाशी कर दें। हो सकता है कोई सजदे में जाके 3 मरतबे सुबहान रब्बियल आला कहना चाहता हो, खुशबू मिल गई हो, तस्बीह बढ़ा दी हो, सवाब उसको भी मिलेगा, सवाब तुझे भी मिलेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इतनी अक्ल तो हमारे अंदर होनी चाहिए। इतनी आसानियों के बावजूद अगर हम दीन ना फैला सके तो 40 साल के बाद ये दीन सिमट जाएगा। साहिबों, लोग तुम्हारे घरों में आएंगे, तुम्हारी बहन बेटियों की इज्जतें तुम्हारे सामने लूट के चले जाएंगे, कानून तुम्हारे खिलाफ होगा, कुरान के पारों को टिश्यू पेपर बना के तुम्हारे सामने लोग इस्तेमाल करेंगे, कुछ भी नहीं कर सकते। और फिर एक दिन ऐसा आएगा हम इतने बेहिस और बेजमीन हो जाएंगे जैसे इराक में हिराकू खान के दौर में 2.5 दिन में 3.5 लाख मुसलमानों को कत्ल किया गया था, जैसे स्पेन में 4-4 लाख मुसलमान कत्ल किए गए थे 3-3 दिन में, खत्म कर दिया गया इस्लाम स्पेन में। ऐसे ही हमारी भी बारी आने वाली है। लिहाजा ऐ लोगों, अपने दिलों को जिंदगी अता करो। अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसान याद है तो हुजूर की उम्मत की मग़फ़िरत के लिए थोड़ी सी मेहनत करो। अगर आपको किसी ने वजू करने का तरीका बता दिया तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि पड़ोस को भी वजू करने का तरीका बता दिया। इंशाअल्लाह बोले आप, दिल से बोले इंशाअल्लाह। ये बायज़ीद बुस्तामी, अल्लाह कहता है सुन बायज़ीद, घर में बैठ के दीन की बातें करेगा, बाहर निकल। बोले मेरे मौला कहाँ जाऊं? आवाज आई, ऐ बायज़ीद, तेरे घर के करीब में ईसाइयों का एक चर्च है, पादरियों की एक जगह इबादत गाह है, वहां जा और मेरा दीन फैला। बोले मेरे मौला मैं वहां नहीं जा सकता, वहां मुझे मार दिया जाएगा, इस लिबास में मैं वहां गया तो मुझे मार दिया जाएगा, एंट्री मेरी नहीं होगी। अल्लाह ने कहा बायज़ीद, वो जो लिबास पसंद करते हैं उसी लिबास में चला जाए। ये कितनी बड़ी कुर्बानी है, ये कितनी बड़ी कुर्बानी है। डिटेल जाऊंगा तो इस पर तो हालात खराब हो सकते हैं। आप क्या कह रहे हैं आसिफ भाई, इनके बारे में मालूम है? अल्लाह अकबर। बायज़ीद बुस्तामी उस ईसाइयों की 40,000 की मजलिस में गए, उनके लिबास में गए, उनके लिबास में गए। सरकार बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाह तआला अलैह अंदर गए और 40 नार का मजमा था, जाके बीच में बैठ गए। जब जाके बीच में बैठ गए ना तो ईसाई जो मौलवी थे, आलिम ईसाई, आलिम दीन नहीं, आलिम मुस्तफ़ी नहीं, आलिम ईसाई, वो अपने अपने धर्म की बातें करने लगे और 40,000 का मजमा उनकी बातें सुनने लगा। सबसे आखिर में जो ईसाइयों का सबसे बड़ा पोप था, पादरी था, वो जब आया बोलने के लिए, माइक नहीं था, मिसाल के तौर पर माइक पे, जैसे उसने 40,000 का मजमा देखा, कुछ कहना चाहता था, उसके बदन पे कपकपाहट आ रही हो गई, वो कांपने लगा ईसाई था। जब वो कांपने लगा तो उसके साइडों ने कहा, करीब जाके, बॉस क्या बात है, आप पर डर और खौफ गालिब है? तो उस ईसाई पादरी ने जुमला कहा था, देखना कितने लोग सुभान अल्लाह कहते हैं। उसने कहा, बेटे लग रहा है इस महफिल में कोई मोहम्मदी आके बैठ गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अपने माँ बाप की मग़फ़िरत के लिए फिर से बोले, लग रहा है, अगर लग गया होता तो, लग रहा है इस महफिल में कोई मोहम्मदी आके बैठ गया। सुभान अल्लाह, कोई मोहम्मदी आके बैठ गया है, मेरे बदन पर लर्ज़ा तारी है, मेरे जिस्म पर कपकपाहट तारी है। तो उसके गुलाम ने कहा, बोस ये पता कैसे चलेगा इसमें कोई मोहम्मदी है? भीड़ बहुत ज्यादा है। तब ईसाई पादरी ने कहा था, पता चलेगा, ऐसा कर तू इसी तख्त पे खड़े होकर आवाज दे, इस मजलिस में अगर कोई मोहम्मदी हो तो उसे मोहम्मद की अजमत की कसम खड़ा हो जाओ। किसी और का नाम लोगे तो वो नहीं खड़ा होगा, लेकिन अगर उसके नबी का नाम लोगे तो वो खड़ा होगा। अपने नबी से वो इतनी मोहब्बत करता है। ईसाई पादरी के उस साइडू ने, उसके खादिम ने कहा, इस मजलिस में अगर कोई मोहम्मदी है तो उसे मोहम्मद की अजमत की कसम वो खड़ा होगा। इतना कहना था। अल्लाह अकबर, जज़ाकल्लाह। अल्लाह, मालूम क्या हुआ? वो ईसाई का जैसे ये कहना था,
सरकार बायजीद बुस्तामी खड़े हो गए। 40,000 के गैरों के दरमियान एक अकेले इश्क रसूल का टमटमाता हुआ चढ़ा, ऐलान कर रहा था फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा कर, वो शम्मा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा, सतीजा कार रहा है अजल से ता इमरोज, चराग मुस्तफी से शरारे बूलहबीस। अल्लाह अकबर। खड़े हो गए, लोगों ने मारने के लिए आस्तीन से, मार दो इसको, ये मोहम्मदी कैसे यहाँ पर आ गया। उसके ईसाई पोप ने कहा ना ना ना, इसे मत मारे, मेरे करीब लेके आए। वो करीब लाए गए, कहा नाम क्या है, कहा नाम तो तैफूर है, बाप का नाम ईसा है, मुल्क शाम का था, तैफूर बिन ईसा शामी कहते हैं, लेकिन बेटे का नाम यजीद था, अब लोग मुझे बायजीद कहते हैं, मैं गुस्ताख में रहता हूँ, बायजीद गुस्तामी कहते हैं। कहा यहाँ कैसे आए हो, कहा अल्लाह ने कहा है तो आया। कहा डर नहीं लगा, कहा क्यों डर लगेगा, कहा सबसे बड़ी जात परवरदिगार आलम की, जब मैं उससे डर गया तो फिर किसी से डरने की जरूरत नहीं, अगर उससे न डरा होता तो सबसे डरता रहता। मैं उससे डर गया तो डर मेरे दिल से निकल गया, मैं उससे डर गया तो डर मेरे दिल से निकल गया। कहा तेरे रब ने तुझे क्या कहा है, तेरे रब ने तुझे क्या कहा है, कहा रब ने कहा है कि ऐ बायजीद जा करके ईसाइयों के चर्च में मेरे दीन की बातें करो। बोले अच्छा हुआ तुम आ गए, तुमसे मुझे कुछ सवाल करने हैं। बायजीद बुस्तामी फरमाते बिल्कुल सवाल करो, बहुत बड़े बुजुर्ग हैं बायजीद बुस्तामी, अगर मैं इनकी जिंदगी पर बयान करने पर आऊँ खुदा की कसम बहुत वक्त लगेगा, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको सरकार की दूल्हे शाह की चौखट के सदक़े में एक मतलब इनके रोजे की ज़ियारत का शरफ अता फरमाए। हाँ, बहुत बड़ा दरबार है, जमीन के करीब की जो बरकतें हैं वो देखने के लायक है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मालूम है कितने बड़े बुजुर्ग हैं, गए थे खाने काबा की ज़ियारत के लिए, अल्लामा दानिश गए थे खाने काबा की ज़ियारत के लिए, काबे के सामने बोले ऐ खाने काबा, तुझे कुरान में अल्लाह ने एक मर्तबे कहा है तू मेरा घर है, एक मर्तबे कहा तू मेरा घर है, क्या कहा, तू मेरा घर है, और अल्लाह मुझसे रोज 70 मर्तबे कहता है ऐ बायजीद तू मेरा बंदा, तू मेरा बंदा, तू मेरा बंदा। तुझे एक मर्तबे कुरान में अल्लाह ने कहा तू मेरा घर है, और मुझे 70 मर्तबे अल्लाह अपना बंदा कहता है। देखना कौन समझ के सुभान अल्लाह कहता है। सुन काबा, तुझे एक मर्तबे कहा अल्लाह ने तू मेरा घर है, और मुझे 70 मर्तबे कहता तू मेरा बंदा है। अब ये बता कौन किसका तवाफ करे, अब ये बता कौन किसका तवाफ करे। बैठ के फजूल बातों से दिमाग को अलग करे, आइए अल्लाह वालों के करीब आए। इतने बड़े दर्जे पर फाइज हैं शेख बायजीद बुस्तामी, इनका एक मुरीद हिंदुस्तान में मोहब्बतों की आमाजगाह का मालिक बना हुआ, जिनको दुनिया सरकार बदिउद्दीन जिंदा शाह मदार रहमतुल्लाह अलैह आला हज़रत के भाई अल्लामा हसन रज़ा बरेलवी ने इनकी शान मोहब्बत में जो खिराज पेश किया है, पढ़े तो आंखें अश्कबार हो जाती हैं। कितनी बड़ी चौखट है सरकार मदार आज़म की। ये कानपुर, इलाहाबाद, फर्रुखाबाद के करीब आराम कर रहे हैं। दुआ करें कभी हम सबको हाजिरी का शरफ मिल जाए, इंशाअल्लाह आमीन कहते हैं। सरकार बायजीद बुस्तामी से उस ईसाई पादरी ने कहा शरीफ मुझे आपसे कुछ सवाल करने हैं। कहा पूछो। उस ईसाई पादरी ने आपसे 1, 2, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 सवाल किए। कितने? ऊंची बोले 40 सवाल किए। ईसाई पादरी ने 40 सवाल किए, और सरकार बायजीद बुस्तामी ने सारे सवालों के तसल्ली बख्श जवाब दिए। सुभान। बोले तसल्ली हो गई, इत्मीनान हो गया। बोले हर सवाल का जवाब आपने बड़ी इत्मीनान बख्श अंदाज में दिया है। तब सरकार बायजीद बुस्तामी ने कहा ऐ ईसाई पादरी, अगर इजाजत हो तो एक सवाल मैं भी कर लूं। बोले भाई सुभान अल्लाह, आपका जमीन पर नहीं आप आसमान पर बैठे हुए, कैसे कैसे हीरे जवाहर पारे, किसे नेक मकबूल लोग हैं जो अपनी चप्पलों पे अपने जूतों पर बैठे हुए हैं। खुदा की कसम आपका इस जमीन पर बैठना हुजूर गौस पाक की बारगाह में बैठने के लायक बना दिया। सहने कभी हुजूर गौस पाक के आंगन में आप बैठे, कभी मौलाए कायनात की चौखट पे आप बैठे, कभी करबला की जमीन पर बैठे इमाम हुसैन का जिक्र करें इंशाअल्लाह। दिल से बोले इंशाअल्लाह। सरकार बायजीद बुस्तामी ने क्या कहा? एक सवाल मेरा भी है। क्या कहा? हम तो बुला के बोलो क्या कहा? एक सवाल मेरा भी है। क्या कहा? उसने कहा बिल्कुल कीजिए। 40 सवालों के जवाब मेरे आपने दिए, तो एक सवाल आप भी कर ले।
تو سرکار بایزید بستامی نے فرمایا میرا ایک سوال یہ ہے کہ جنت کی کنجی کسے کہتے ہیں؟ کیا کہا؟ ابھی آپ ہنسیے گا، جنت کی کنجی کسے کہتے ہیں؟ عیسائی پادری نے کہا سنیے اس کے علاوہ کوئی سوال کرو۔ آپ نے فرمایا نا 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 بہت آسان سوال ہے، بولو جنت کی کنجی کسے کہتے ہیں؟ اس نے کہا اس سوال کا جواب میں نہیں دوں گا، کوئی اور سوال کرو۔ تو بایزید بستامی نے اس کے غلاموں سے کہا بھائی دیکھ لو ان کے میں نے 40 سوالوں کے جواب دیے ہیں، میں آنا کہانی میں نہیں کی، سارے سوالوں کے جواب اطمینان بخش دیے ہیں، میرے ایک سوال کا جواب دینے کے لیے کہہ رہے ہیں دوسرا سوال کرو، مجھے دوسرے سوال کی ضرورت نہیں ہے، مجھے ایک ہی سوال کا جواب چاہیے۔ سب لوگوں نے کہا بوس ارے ناک کٹ جائے گی، ایک سوال کا جواب دے دیں، بہت آسان سوال ہے، جنت کی کنجی، یہ تو آپ روز تقریر بولتے رہتے ہیں، بتا دیں جو عیسیٰ مسیح سے محبت کرے گا وہ جنت پہ، آپ بولتے کیوں نہیں ہیں؟ تو عیسائی پادری نے کہا اگر میں نے آج بایزید کے سامنے اس سوال کا جواب دیا تو تم سب میرے خلاف ہو جاؤ گے، تم سب مجھے برا بھلا کہو گے۔ سب نے کہا نا نا نا، ہم نے آپ کو اپنا قائد، اپنا رہنما، اپنا لیڈر، اپنا مذہبی قائد، اپنا عالم عیسائی، سب سے بڑا دھارمک گرو تسلیم کر لیا ہے، ہم آپ کے فیصلے سے راضی ہو گئے، آپ بتائیں ان کو کہ جنت کی کنجی کسے کہتے ہیں۔ دیکھنا کہاں سے لوگ اپنی زبانوں سے سبحان اللہ کہتے ہیں، اپنی آواز کو سرکار کی دولِ شاہ کی چوکھٹ تک پہنچاتے ہیں۔ اس وقت غصے میں آ کر کے جھلا کے اس عیسائی پادری نے کہا تھا سنو اے میرے ماننے والوں، جنت کی کنجی ہی کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتے ہیں، اور میں اپنی زبان سے بھی ادا کر رہا ہوں اور ان کے ہاتھ پہ ہاتھ دے کر کلمہ پڑھ کے مسلمان بھی ہونا چاہتا ہوں۔ اتنا کہنا تھا، 40,000 کا مجمع کھڑا ہو گیا، کہا حضور جب آپ نے کلمہ پڑھ لیا ہے تو ہم بھی بایزید کے ہاتھوں پہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہونا چاہتے ہیں۔ اللہ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے قائم روز، چراغ مصطفی سے شرار بول احمیس، اللہ اکبر فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے۔ ڈر نکل گیا دنیا والوں کا، تو ایک کریکٹر نے بایزید بستامی کے 40,000 عیسائیوں کو کلمہ پڑھنے پر مجبور کیا۔ ہم کیا کرتے ہیں، کوئی نمازی آ کے بیٹھ جائے تو بے نمازی ہو جائے، رشوت اور دلالی کے جوا کھیلنے کی اتنے ہتھکنڈے ہمیں یاد ہیں کہ ہم بیٹھنے والے حلال خور کو حرام خور بنا دیتے ہیں، یہ ہماری بری صحبت ہے۔ آج اللہ کے ولیوں کی بارگاہ میں آئے، یاد کرو کہ زندگی انہی کی ہے، جینا انہی کا ہے، مرنا انہی کا ہے، ذکر ہوگا تو انہی کا ہوگا۔ بڑے بڑے دھرندر لوگ رستم زمانہ آتے رہیں گے اور 10-20 سالوں کے بعد ان کی قبروں کی نشانیاں مٹ جائیں گی، لیکن انشاءاللہ ان کا گنبد ہمیشہ چمکتا ہے، ان کے روزے پر بہار ہمیشہ قائم رہے گی۔ ایسے ہی لوگ عمراء، روسا، فقہا، محدثین آتے رہیں گے اور اپنے امامے کو اٹھا کر کے ان کی دہلیز پر اپنی گردنوں کو جھکائیں گے۔ سمجھ رہے ہیں، جب اپنی گردنیں یہاں جھکائیں گے تو ان کا سر عرش اعظم سے ٹکراتا ہوا نظر آئے گا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ایسے ہی اللہ نے انہیں بہت نوازا ہے، بہت نوازا ہے۔ زندگی میں خاموش رہتے تھے اللہ کے ولی، آج دیکھیے جو آتا ہے، گونگا بھی آتا ہے تو اسے بھی بولنے کی طاقت دے کے واپس کرتے۔ کبھی آزمایا ہو تو دیکھ لو، نہیں تو اگر دل پہ یقین ہے تو آپ اس بارگاہ سے اپنی لو کو لگائے رکھیں انشاءاللہ۔ یہ جانتے بہت ہے، یہ پہچانتے بہت ہے، ان کو الگ بات ہے کہ زندگی میں سمجھنا بڑا مشکل کام ہے۔ ایک بات مجھے یاد آئی نا، میں نے شاید پالی میں بتایا تھا، یہ اللہ کے ولیوں کی کیٹیگری بہت ہوتی ہے، 27 ڈپارٹ ہوتا ہے ان، کوئی مسلمان، کوئی مومن، پھر کوئی صالح، کوئی متقی، کوئی ولی، پھر کوئی ابدال، کوئی مرزوق، کوئی صالح، کوئی اوتاد، کوئی ابرار، کوئی اغواس، ایسے ہی بات، کوئی مقام خضر تک، کوئی مقام غوث تک، ایسی ان کی بڑی پوسٹ ہوتی ہے۔ سمجھے آپ، ان کو پہچاننا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ 2 پوسٹ ہوتی ہے، ایک کو مرزوق کہتے ہیں، ایک کو صادق کہتے ہیں۔ اجازت ہے، تھک گئے، آخری بات کر دیں، تھک گئے آپ لوگ؟ ذرا ہاتھوں اڑا کے بولے سبحان اللہ، آخری بات کر دیتے۔ میں تو بہت دیر تک بولنے کا عادی ہوں اور بہت اچھا لگ رہا ہے ماشاءاللہ، آپ سب کو مبارک ہو۔ ان کو پہچاننا بڑا مشکل ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ یار اللہ کے ولیوں کی تلاش ہے، مل نہیں رہے ہیں۔ صوفیہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ کا ولی نہ مل رہا ہو تو ایک پہچان بڑی خاص ہے۔ بولے کیا؟ بولے ہر آدمی کو محبت کی نظر سے دیکھو، کبھی نہ کبھی سچے آدمی سے ملاقات ہوئی۔ ایک دم سیدھا سا فارمولا،
ہر آدمی کو محبت کی نظر سے دیکھو، کبھی نہ کبھی اللہ والے مل ہی جائیں گے، مل جائیں گے۔ معلوم ہے یہ ان کو پہچاننا بڑا مشکل ہوتا ہے، یہ اپنے ناموں کے آگے آگے پیچھے القاب و آداب نہیں لکھواتے ہیں، اپنے مریدوں کو بھیج کر کے اپنے امامے کے شیولے کو 3 ہاتھ کا نہیں بناتے، اپنے جبہ و دستار کے لیے یہ دبئی اور گلف کنٹری سے کپڑے نہیں منگواتے ہیں، ایسے ہی رہتے ہیں۔ ان کو پہچاننا بڑا مشکل کام ہے۔ دہلی کے بہت بڑے بادشاہ تھے، ان کے دربار میں ایک درویش آیا، تو معلوم ہے 2 قسم کے بزرگ ہوتے ہیں، ایک کو سالک کہا جاتا ہے، ایک کو مرزوق کہا جاتا ہے۔ جب مرزوق کے ہاتھ میں شہر کا نظام ہوگا تو شہر میں افراتفری بہت مچے گی، اور جب سالک کے ہاتھ میں شہر کا نظام ہوگا تو شہر بالکل سائلنٹ ہوگا، کوئی لڑائی، کوئی دنگا، کوئی آتش زنی، کوئی اختلاف، کچھ بھی نہ ہوگا، ماحول شانت رہے گا شہر میں۔ یہ اللہ کے ولی ہوتے ہیں۔ جب شانت ہوگا تو سالک حکومت کرتا ہے، جب لڑائی دنگا ہوگا شہر میں تو سمجھ لو مرزوق کے ہاتھ میں لگام ہے۔ اشارہ سمجھ لے کبھی سے، ثقیل بات ہے۔ معلوم ہے دلی میں سناٹا تھا، نہ کہیں کوئی لڑائی، نہ کوئی گھر گر رہا تھا، نہ کوئی بسیں پلٹ رہی تھی، نہ کوئی مسافر کو مار رہے تھے، نہ بھائی کو مار رہے تھے۔ اس بادشاہ نے ایک درویش کو بلایا، کہا یار یہ بتاؤ دلی میں بڑی خاموشی ہے، دلی کی حکومت کس اللہ کے ولی کے ہاتھ میں ہے؟ بولے وہ سالک کے ہاتھ میں ہے۔ سالک پوسٹ ہوتی ہے، سالک کے ہاتھ میں ہے، سالک کے ہاتھ میں پوسٹ ہوگی تو سناٹا ہوگا، امن ہوگا، چین، سکون، شانتی ہوگی۔ بولے اچھا یہ بتاؤ وہ سالک کا کام کیا ہے، کیسے ملے گا؟ کہا وہ راز ہے، بتاؤں گا نہیں۔ کہا نہیں بتا دو، ہم کسی سے نہیں بتائیں گے۔ بولے کسی سے نہ بتانے کا وعدہ کرے بتا دوں؟ بولے کیا؟ بولے وہ اسی دہلی شہر میں ایک محلے میں وہ خربوزہ بیچتا ہے۔ کیا بیچتا ہے؟ یہ کھانے پینے کی بات ہے، بولو بھائی، خربوزہ بیچتا ہے۔ بولے وہ دہلی میں خربوزہ بیچتا ہے۔ بولے اچھا، بولے میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ بولے جا کے ملو، لیکن اس سے بحث مت کرنا، چپ چاپ چلے آنا، اللہ کا ولی ہے۔ بولے کوئی بات نہیں۔ درویش لباس تبدیل کیا چلا گیا، دیکھا تو واقعی ایک محلے میں ٹھیلے پر ایک اللہ کا مقرب بندہ سالک کے پوسٹ پر تھا اور خربوزے بیچتا تھا۔ کہا خربوزہ کتنے کا؟ کہا 2 روپے کا ایک نکالنا۔ جیسے اس نے کاٹ کے اسے دیا، اس نے اٹھا کے پھینک دیا بادشاہ نے۔ بولے یہ کیا جھوٹ بولتے ہو تم، یہ خربوزہ ہے، پانی بیچتے ہو، اس میں کچھ بھی نہیں ہے، پھیکا ہے، یہ چینی ہے، میٹھا پر ہی نہیں ہے، دوسرا لاؤ۔ اس نے دوسرا کاٹا، اسے اٹھا کے پھینک دیا، تیسرا اسے اٹھا کے پھینک دیا، چوتھا اسے اٹھا کے پھینک دیا، 5واں خربوزہ کھایا۔ بولے ہاں یہ کچھ میٹھا ہے۔ ایک کھایا، 4 پھینکا۔ بولے پیسے کتنے ہوئے؟ بولے ایک خربوزہ کے 2 روپے اور 5 خربوزے کے بولے بھائی 10 روپے ہوئے۔ تو اس بادشاہ نے جو ہولی ہے بدل گیا، بولے سن 10 روپے کی بات کرتا، ہم نے تو ایک ہی خربوزے کھائے، پکڑ 2 روپے، 8 روپے میں نہیں دوں گا، میں اس کا ضامن ذمہ دار نہیں ہوں، سمجھے؟ ڈانٹ کر کے وہ چلا گیا۔ جب وہ چلا گیا نا، عجیب سی تشویش ہوئی، کوئی بات نہیں، بادشاہ اپنے محل میں چلا گیا۔ کچھ دنوں کے بعد دلی میں مچی افراتفری، آگ لگ رہی ہے، ٹرینیں پر بسیں، یہ وہ ساری چیزیں، وہ لڑائی دنگا شروع ہے۔ پھر اسی درویش کو ملایا، بولے یار یہ بتا کہ دلی کا نظام بڑا بدل گیا ہے، اب کون دلی کی حکومت چلا رہا ہے؟ تو اس نے کہا دلی میں ایک مرزوب آ گیا، گرم مزاج کا ہوتا ہے مرزوب، اللہ کی تجلی دیکھ کے اس کا سینہ پھٹ جاتا ہے۔ ابھی زیادہ بات نہیں کرنا کہ اتنی بات سمجھے، مرزوب اللہ کی تجلی دیکھ کے اس کا سینہ جذب ہو جاتا ہے، سینے میں اللہ کا نور جذب ہو جاتا ہے، بے لباس ہوتا ہے، اسے قبلے کی طرف کی بھی خبر نہیں ہوتی ہے، اس کی روح ہمیشہ کعبے کے اندر ہوتی ہے، رہتا کہیں پر ہے، لیکن اللہ کی نظریں رحمت کے سائے میں سمجھے ہو، ننگے دڑنگے لوگوں میں رہتے ہیں۔ مرزوب آ گیا، بولے ہاں اسی لیے بڑے دلی کا مزاج گرم ہے اور بڑے گرم مزاج کا بزرگ ہے، اس سے ملنا بھی نہیں۔ بولے نہیں، اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ توجہ ہے آپ کی؟ بولے اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ بولے نا اس سے نہ ملو، اس سے نہ ملو۔ بولے نہیں، اس سے میں ملنا چاہتا ہوں، کیا پتا ہے کیا کرتا ہے۔ اس بادشاہ سے وہ درویش نے کہا وہ جو مرزوب آیا ہے نا، وہ شربت بیچتا ہے۔ کیا بیچتا ہے؟ اونچی بولے، اللہ کے ولیوں کی بات، شربت بیچتا ہے۔ بولے کہاں پہ؟ بولے اس کا ایڈریس ہے۔ پہنچا تو واقعی ایک شخص چہرے پر سرخیاں تھیں اور شربت بیچ رہا تھا۔ وہ بادشاہ پہنچا، اس نے سلام کیا، جواب دیتا کتنے کا شربت ہے؟ مثال دینے۔ بولے 1 روپے کا گلاس ہے۔ بولے دینا بھائی۔ جیسے ایک گلاس لیا نا، اس کو یوں منہ میں لگایا، پھینک دیا۔ بولے جھوٹ بولتے ہو، حرام کے پیسے کماتے ہو، یہ شربت ہے، اس میں چینی ہے ہی نہیں ہے، میٹھا ہے ہی نہیں ہے۔
نہ نیمبو، اس میں کچھ بھی نہیں ہے. دوسرا گلاس لاؤ. اب اس مرزوم نے گھور کے دیکھا، اسے اٹھا کے دوسرا گلاس دیا. جیسے دوسرا گلاس دیا اسے بھی اٹھا کے پھینک دیا. کہا یہ بھی تو بالکل پھیکا شربت ہے، یہ کوئی شربت ہے اتنے قیمتی پیسوں سے یا آپ پانی بیچتے ہو؟ گھوم کر کے مرزوق نے تو تماچا مارا اس بادشاہ کو. کہا بے وقوف، تو نے مجھے خربوزہ والا سمجھ رکھا ہے، تو نے مجھے خربوزہ والا سمجھ رکھا ہے. تیری بھی نام دوں گا، اس کی بھی نام دوں گا جو تجھے یہاں پر بھیج رہا ہے. اس سے کہنا وہ اپنی اوقات میں رہے، اللہ کے راز کو ظاہر نہ کرے. اور تجھ سے کہتا ہوں کہ انسانیت سے محبت کر، تاکہ اللہ کا خوف، اللہ کی خشیت، اللہ کا ڈر تیرے دل میں آ جائے. چل باہر نکل. ورنہ اس سے کہہ دینا، اس سے جو تجھے بھیجتا ہے یہاں پر، اس سے کہنا جس دن میں نے تیری شکایت خدا کی بارگاہ میں کی نا، تیری ولایت کی پوشاک اللہ اتار لے گا. مجھے کیا اس نے خربوزہ والا سمجھ رکھا؟ تو کیا مطلب نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھتی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر. یہ دیکھتے بہت زیادہ، بہت زبردست اللہ ان کی نگاہوں کو تاثیر بخشتا ہے. کون دولے شاہ سرکار کے عرس میں آنا چاہتا تھا؟ رب کعبہ کی قسم یہ بھی خبر ان کو ہے. جس کو شک ہے وہ خاموش رہے، جس کو یقین ہے وہ سبحان اللہ. کون آ کے چلا گیا اس کی بھی خبر ہے، کون آ کے بیٹھا ہے اس کی بھی خبر ہے، اور کون آ کے جانا نہیں چاہتا اس کی بھی خبر ہے، کون کس مقصد کے تحت آیا اس کی بھی خبر ہے. یہ اتنی زیادہ خبر رکھتے ہیں. یہ ڈپارٹ اللہ کے دوستوں کا ایسے ہے جیسے مسلم مغربی نام کا، وہ بہت بڑا عالم دین تھا، سویا تو خواب میں حضور تشریف لائے. آواز کمزور ہے آپ کی. مسلم مغربی، اسے آپ کرنے کام آئے گی باتیں، آپ کی بھی، ماں بہنوں کی بھی. مسلم مغربی کہتے ہیں خواب میں حضور آئے. فرمایا اے مسلم مغربی، ایک تھانے دار کوتوال تیرا مرید ہے؟ میں نے کہا جی حضور. فرمایا اس کے تھانے میں میرا ایک نیک دوست قید ہے، جا کے اپنے کوتوال سے کہتے ہیں اسے آزاد کر دے، خیریت اسی میں ہے. صبح اٹھے تیزی کے ساتھ، رات میں بھاگے مسلم مغربی تھانے میں آئے اور اپنے جو ہے مرید کے دروازے میں دستک دی. تو مرید نکل کے آیا تو ایسو کوتوال تھا. جی پیر صاحب بتائیں. تو شیخ مسلم مغربی نے کہا اس نام کا کوئی بوڑھا قیدی تیرے قید خانے میں، اسے آزاد کر. تو کوتوال نے کہا حضور اس کے خلاف شکایتیں بہت ہیں، کتوں کو تکیہ لگا کے سوتا ہے، زمین کی روٹیوں کو اٹھا اٹھا کے کھاتا ہے، بچے پتھر مارتے ہیں تو بچوں کی مسکراہٹ کا سامان بنتا ہے لیکن گندا رہتا ہے، انفیکشن پھیلاتا ہے، شکایتیں بہت زیادہ ہیں. فرمایا آزاد کر، اسے جیل سے باہر نکال. کوتوال گیا، تالا کھولا، اس قیدی کو باہر نکال کے لایا اور کہا او قیدی سن، یہ میرے پیر مسلم مغربی ہیں، یہ میرے پیر مسلم مغربی ہیں، ان کی سفارش اور ضمانت کی وجہ سے تجھے رہائی مل رہی ہے، ان کا شکریہ ادا کر. اس قیدی نے سلام کیا، کہا حضور بڑی تعریف سنی ہے آپ کا، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، آپ کی وجہ سے میں رہا ہوا، اللہ اس کا بہتر اجر عطا فرمائے. اتنا کہہ کے وہ بوڑھا قیدی جب بھاگا تو مسلم مغربی نے اسے دوڑا کے پکڑا. سوچے اور سمجھے کہ آپ یہ دیکھتے کتنا. خواب کس نے دیکھا تھا؟ مسلم مغربی نے. کس کو؟ حضور کو. تیسرا کوئی نہ تھا حضور کے اور ان کے علاوہ. لیکن آج بتاتا ہوں کہ تیسرا اس میں کون ہو سکتا ہے. جیسے وہ قیدی بھاگا، مسلم مغربی نے اسے دوڑا کے پکڑا. بولے ٹھہر نا بھائی. رک گیا. بولے کیا بات ہے؟ بولے سن، کوتوال نے میرا صحیح تعارف نہیں کروایا. سن، میں مسلم مغربی ہوں، اس پورے علاقے میں مجھ سے بڑا کوئی عالم نہیں، مجھ سے بڑا کوئی خطیب نہیں، مجھ سے بڑا کوئی محدث نہیں. سارے یہ جو ہوم گارڈ سے لے کر کے پولیس اور آرمی ملٹری سے لے کر کے ایچ ڈی ایم، ڈی ایم، آئی ایس، آئی پی ایس اور آئی جی، ڈی آئی جی کے رینج کے لوگ ہیں، یہ سب میرے مرید ہیں. پورا سرکل، پورا تھانہ میرے پیروں کو چومتا ہے، سمجھے؟ اور میری وجہ سے تو رہا ہوا ہے. سن ایک بات یاد کر لے، او بوڑھے یاد کر لے. کہا کیا؟ کہا اس علاقے میں تجھے کوئی دقت آئے تو مجھ سے کہنا. اس علاقے میں اب کوئی پریشانی آئے تو مجھ سے کہنا. اب تک وہ بوڑھا خاموش تھا، اب اوریجنلٹی میں آ گیا. اس نے کہا مسلم مغربی دیکھنا کتنے لوگ سمجھتے ہیں. بولے کیا؟ بولے اپنی بتا دی میری بھول گئے. آرام سے بھی کہا تھا شاید. اپنی بتا دی میری بھول گئے. بولے تیری کیا؟ بولے تیری کیا؟ تیری کیا؟ یہی نا کہ تجھ سے بڑا کوئی عالم نہیں، تجھ سے بڑا کوئی محدث نہیں،
تجھ سے بڑا کوئی فقیر نہیں، تجھ سے بڑا کوئی پیر نہیں، یہی نا، یہ تیری ہے؟ بولے ہاں یہ میری ہے۔ بولے تیری کیا ہے؟ بولے میری وہ ہے، میں وہ ہوں جس کے لیے اللہ نے اپنے حبیب سے کہا، حبیب نے خواب میں تجھ سے کہا، تو نے اپنے مرید قدوات سے کہا، تب جا کے میری رہائی ہوئی ہے۔ مجھ سے کہتا ہے اس علاقے میں کوئی دقت ہو تو مجھ سے کہنا، میں تجھ سے کہہ رہا ہوں میدان محشر میں کوئی پریشانی ہو تو مجھ سے کہنا۔ نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی، ارادت ہو تو دیکھ ان میں، یدے بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستین۔ خواب میں حضور نے مسلم مغربی سے باتیں کی تھی اور کہا تھا اللہ نے کہا ہے اس مسلم مغربی سے کہہ دے میرے حبیب کہ اس میرے نیک بندے کو چھوڑو دے جیل سے۔ خبر اس کی اس قیدی کو ہو گئی۔ ذرا سوچو جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی، جب غلاموں کو اتنی خبر ہے تو بغداد کے شیخ عبد القادر جیلانی کو کتنی سمجھ رہے آپ؟ اللہ کے ولی اتنا جانتے ہیں، باتیں کسی بھی شہر کی ہوتی ہیں ان کو خبر ہو جاتی ہے۔ انہی کے سلسلے کے بزرگ ہیں شیخ عبد القدوس گنگوہی، گنگوہ شریف میں لیٹے ہوئے ہیں۔ ایک مرید مدینہ شریف جا رہا تھا، یہ اللہ کے ولی، کوئی ٹینشن نہیں، کوئی خوف نہیں، کوئی حزن و ملال نہیں۔ آپ نے فرمایا اے میرے مرید کہاں جا رہا ہے؟ اس نے کہا حضور مدینے جا رہا ہوں۔ پیر صاحب عبد القدوس گنگوہی نے کہا، پیر صاحب نے کہا سن، اس علاقے میں میری ایک عادت ہے، میں جس گھر میں جاتا ہوں پہلے حضور کی نعتیں پڑھتا ہوں، حضور کی میلاد کرتا ہوں، حضور کی فاتحہ کرتا ہوں، نظر و نیاز کی محفل کرتا ہوں، جس کی وجہ سے اس علاقے کے بدعقیدے مجھے پیر بدعتی کہتے ہیں، پیر بدعتی کہتے ہیں۔ لیکن سن میرے مرید، جانا مدینے تو حضور سے کہنا کہ عبد القدوس گنگوہی نے سلام عرض کیا۔ جیسے مرید پہنچا مدینہ شریف، قبر رسول کے پاس کھڑے ہو کے اس نے کہا حضور میرے پیر عبد القدوس گنگوہی نے آپ کو سلام نیاز پیش کیا ہے، قبول فرمائے۔ دیکھنا کتنے لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں۔ حضور کی قبر شریف سے آواز آئی اپنے پیر بدعتی کو میرا بھی سلام دو، اپنے پیر بدعتی کو میرا بھی سلام۔ اب پیر بدعتی تو یہاں لوگ اپوزیشن جماعت کہتی تھی، اور وہاں تو خود آقا کریم نے کہہ دیا، آخری جملہ اجازت دیجیے گا، وہاں تو خود حضور نے کہہ دیا اپنے پیر بدعتی کو میرا سلام بولنا۔ وہاں سے لوٹ کے آئے تو پریشان تھے، اگر میرے پیر نے پوچھا تو کیا بتاؤں گا؟ آخر بلا ہی لیا پیر نے۔ شیخ عبد القدوس نے کہا یہ بتا، مدینے گیا تھا؟ جی حضور۔ یہ بتا پھر حضور کی بارگاہ میں میرا سلام پیش کیا؟ بولے گردن جھکا کے پیش کیا۔ کیا کہا؟ بولے حضور میں نے کہا کہ میرے پیر نے عبد القدوس گنگوہی نے آپ کو سلام بھیجا ہے، آپ کی بارگاہ میں سلام نیاز پیش کیا ہے۔ سلام بھیجنے والا کون تھا؟ شیخ عبد القدوس گنگوہی کا مرید، اور سلام کہاں بھیجا تھا؟ آقا کریم کی بارگاہ میں، تیسرا کوئی نہیں۔ اور شیخ عبد القدوس گنگوہ میں ہے۔ گنگوہ کہاں ہے؟ سہارنپور کے قریب میں، جہاں قریب میں دیوبند بھی ہے۔ آگے سفر کریں گے تو کلیئر کا سلطان لیٹا ہوا، سبحان اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر۔ خود دیوبند شہر میں سہارنپور میں حضور غوث پاک کے بیٹے شیخ الاولیاء حضور سیدی شاہ سید محمد احمد شاہ صاحب قبلہ قادری رضی اللہ عنہ کی چوکھٹ مبارکہ، بڑے بڑے اکابرین کی وہ زمین پہلے رہی ہے، اب بدعقیدوں کے نام سے مشہور ہے۔ بہرحال سرکار شیخ عبد القدوس اپنے گھر میں تھے، لیکن ان کے مرید نے حضور سے کہا، حضور نے ان کے مرید سے کیا کہا آپ کو پتا ہے؟ شیخ عبد القدوس کہتے ہیں یہ بتا تو نے کیا کہا حضور سے؟ وہ کہتے ہیں میں نے کہا کہ سرکار میرے پیر نے آپ کو سلام بھیجا ہے، عبد القدوس گنگوہی نے۔ بولے پھر حضور نے کیا کہا؟ حضور نے کیا کہا تھا؟ اپنے پیر بدعتی کو میرا سلام بولنا۔ اب یہ پیر بدعتی کیسے کہے؟ انہوں نے کہا کہ جی حضور نے فرمایا کہ جا کر کے اپنے پیر کو میرا بھی سلام بول دینا۔ بیچ سے پیر بدعتی کاٹ دیا، جیسے کاٹ دیا شیخ عبد القدوس گنگوہی کھڑے ہو گئے، بولے کیا بولے؟ ایسے مت کہو، جیسے حضور نے کہا ویسے کہو۔ آئے ہائے، جو حضور نے کہا ویسے کہو۔ حضور نے کہا اپنے پیر بدعتی کو میرا سلام بولو، ویسے ہی بولو۔ کیا مطلب؟ گنگوہ شریف میں بیٹھے بیٹھے شیخ عبد القدوس گنگوہی کو حضور کی زبان مبارکہ سے نکلنے والے جملے کی خبر ہو گئی، تو آپ کے یہاں پر نبی کی نعت سن کے مچلنے کی خبر مدینے والے آقا کو کیا دیں؟ کیا امام حسین کا ذکر میرے ان محسنین نے کیا، مبارک آوازوں کے مالکان نے کیا؟ نہ ہوئی ہوگی، بالکل ہوئی ہوگی۔
इस यकीन पर आया करें कि किसी को खबर हो कि न हो, लेकिन जिनके उर्स में आए हुए हैं उनको हमारे आने की खबर है इंशाअल्लाह करें। दोस्तों आइए खिदमत करें ताकि इनके जैसे हमारे भी नाम जिंदा रहें। इंसानियत से प्यार करें, हम अल्लाह की मखलूक की शिकम सिली के लिए कोशिश करें। हमारे घरों के करीब से गुजरने वाले जानवर भी भूखे न हो। हुजूर गौसे आज़म सैयदना शेख रातों को खाना खाकर के सूफिया फरमाते हैं, अक्सर खाना अपने साथ लेकर के बगदाद की गलियों में टहलते थे और कहा करते थे, मैंने तो खाना खा लिया है लेकिन कोई बगदाद में भूखा तो नहीं है। हाँ, आइए दोस्तों, इन बुजुर्गों का यही मिशन है, यही मिशन इंशाअल्लाह हमेशा मुस्कुराता और चमकता रहेगा। कुरान कहता है ये मेरे दोस्त हैं, अल्लाह कहता है अला इन्ना औलिया अल्लाह, बेशक अल्लाह के दोस्तों को किसी चीज़ का न कोई हुस्न है, न कोई बलाल है, न कोई टेंशन है। ये इनको अल्लाह अपनी समदियत का फैज़ अता फरमाता है। ज़मीन पर होते हैं लेकिन इनका जिक्र आसमानों पर होता है। मैदान मैशर में इनके जलवे देखिएगा। इनके दरबार की खिदमत करने वाले मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। इनसे उम्मीदें जो लगाए हुए हैं, ये खुदा नहीं है, ये रसूल नहीं है, लेकिन खुदा और रसूल तक पहुंचने के मजबूत जरिए का नाम दहलीज़ औलिया है। दहलीज़ औलिया किराम है। बहुत सारी बातें इन औलिया किराम की सीरत को, शवाहत पर, इनके कैरेक्टर पर हो सकती है, लेकिन पूरी ज़िंदगी गरीब नवाज सरकार के मिशन को फॉलो करें, सच बोलते रहें और हलाल खाते रहें इंशाअल्लाह। हाथों को उठा के बोलो इंशाअल्लाह। ये दो काम करोगे, नहीं तो चाहे 50,000 की चादर पेश कर दो, बेमकसद है। चाहे सोने की टाइल्स में गुंबद बना दो, बेमकसद है। दो काम हमेशा करते रहे, सच बोलते रहे और हलाल खाते रहे इंशाअल्लाह। छोटी सी नेकी भी कभी न कभी बड़ी नेकी में तब्दील हो जाए। समझ रहे हैं? मैं अपनी माँ बहनों से भी गुजारिश करता हूँ कि आप बुजुर्गों की बारगाह में आए तो आपके दिलो दिमाग पर मखदूम कायनात के कैरेक्टर का गलबा होना चाहिए। आपसे गुजारिश है, आप अपनी बहन बेटियों को एक आस्थाने पर, एक हॉस्पिटल, एक डॉक्टर समझ के लेके आए, बाजारों की जीनत बनाने की नीयत से न लेके। अगर वो मरीज या मरीजा है, कोई भाई है आपकी बहन, तो उस मरीज को या उस मरीजा को एक हॉस्पिटल समझ के दरबार में लेके आए। समझ रहे हैं? बाजारों की जीनत न बनाए, उनके दुपट्टे उनकी पर्स में रहते हैं और फिर आवारगी से आस्थानों का फैज़ मनसूख हो जाता है। साहिबाने उर्स को तकलीफ होती है। अगर कोई बहन यहाँ ऐसी बैठी हो कि जिसके पर्स में कभी कभी उसके दुपट्टे बाजारों में चले जाते हों, तो मैं उसको एक नुस्खा देता हूँ। बगदाद में शेख शहाबुद्दीन उमर शाह सुहरवर्दी का रौज़ा है, करीब में वहाँ पर एक मस्जिद है। मस्जिद के करीब में हारून रशीद का उजरा हुआ महल है। मुझे याद नहीं मैंने कितनी मरतबा उन गलियों को देखा है। अभी 8 दिन पहले भी मैं अकेले टैक्सी पे पासपोर्ट लेकर गया था एक बुजुर्ग के साथ में उस आस्थाने मुबारका पे। तो करीब में हारून रशीद का महल है। इस पे उसकी बीवी जुबैदा रहा करती थी। जुबैदा के इंतकाल के बाद जुबैदा बड़ी नेक पारसा औरत थी। इसने नहरे जुबैदा खुदवाई थी। हाथ उठाए सब लोग। तो पहले मैं माफी चाहता हूँ, अपने माफी चाहता हूँ। हाथ उठाए रखें, उठाए रखें। वादा करें इस बात को अपनी बहन बेटियों को बताएंगे इंशाअल्लाह। बोले बताएंगे नहीं इंशाअल्लाह। मैं भी वादा करके जाता हूँ तो मैं भी अपनी बेटी को अपनी गोद में रख के बताता हूँ। बकिया अल्लाह की तौफीक पर डिपेंड करता है। आज आवारगी हमारे मोहल्ले में इसलिए दुश्वारियां पैदा हो गई। लड़कियों के दुपट्टे उनकी जेब में, उनकी झोले में, उनके पर्स में है। अगर ये सर पे होते तो क्या मजे देते, बता दूं आपको। इसी महल में शेख शहाबुद्दीन उमर शाह सुहरवर्दी का रौज़ा है। सामने वो हारून रशीद की बिल्डिंग है और एक रास्ता गया हुआ है सुलेमानिया कुरकुक का। ये रास्ता गया हुआ है मोसिल का, नजफ का, करबला का और हिल्ला का। बाद में मोसिल का बेल्ट अलग हो जाता है, बसरा का बेल्ट अलग हो जाता है। इसी रास्ते के करीब में बाब हल्ब है। हुजूर गौस पाक वहाँ से 1.5 किलोमीटर दूर पे बैठ के तकरीर फरमाते थे और 2.25 किलोमीटर दूर तक आपकी तकरीर सुनने वाले लोग बैठा करते थे। ये वहाँ का नक्शा है। हारून की बीवी का नाम जुबैदा है। मज़ार शरीफ शेख मारूफ करखी के रोजे के करीब में मौजूद है। इनके शौहर हारून फलस्तीन में लेटे हुए हैं। ये एड्रेस मैंने भागते हुए पंपलेट तकसीम कर दिया है। वक्त खत्म है। मालूम है जुबैदा के मरने के बाद किसी ने जुबैदा से पूछा, मा फ़अलल्लाहु बिका, तेरे साथ अल्लाह ने क्या सलूक किया, तेरे साथ अल्लाह ने क्या सलूक किया। क्या पूछा गया? तेरे साथ अल्लाह ने। सब लोग बोले भाई मेरी बहनों को सुनना, मौत आके रहेगी, हुस्न ज़ाइल हो जाएगा, लंबी लंबी जुल्फों के जितने भी ये बुनियादी है ना इदारे हैं, ये सब जवाब दे जाएंगे। सारा हुस्न पिघल जाएगा एक दिन। जिस पर आज हम नाज करते हैं, ये सब के सब जवाब दे जाएंगे। हारून रशीद की बीवी जुबैदा कहती है, मुझसे पूछा मेरी सहेली ने, मा फ़अलल्लाहु बिका,
تیرے ساتھ اللہ نے کیا سلوک کیا؟ میں نے کہا جب مجھے اللہ کے حضور پیش کیا گیا تو زبیدہ کہتی ہے اللہ نے کہا اے زبیدہ تو نے میرے حاجیوں کے لیے پانی کا انتظام کیا تھا؟ نہر زبیدہ کھدوائی تھی، بڑی لمبی نہر تھی، تو نے راتوں کو اٹھ کر مجھے یاد کیا، تو نے مجھے یاد کیا، قرآن پڑھا، غریبوں کی خدمت کی، میرے نیک دوست بہلول دانا کی مریدہ رہی، تو نے غریبوں کو، مسکینوں کو، یتیموں کو، بیواؤں کو بہت نوازا۔ اے زبیدہ تو بخش دی جائے گی لیکن آج تیری کوئی نیکی کام نہیں آئے گی، آج تیری ساری نیکیاں سائیڈ پہ رکھی جائیں گی، تیری ایک نیکی تجھے جنت میں لے کے جائے گی، ایک نیکی تجھے جنت میں لے کے جائے گی۔ زبیدہ کہتی میرے مولا میری کون سی نیکی ہے جو آج مجھے جنت میں لے کے جائے گی؟ صاحب و سننا اور میری بہنوں، بہت بڑے بزرگ کے دولہا بننے کے وقت آپ آئی ہیں، دعا کریں کہ اس دربار کا فیض آپ کو ملے، لیکن آوارگی کے ساتھ نہیں، عریانیت کے ساتھ نہیں، فیض لوٹنے والے حریص ہی صحیح طریقے سے سنبھال سکتے ہیں۔ زبیدہ کہتی مجھ سے اللہ نے کہا کہ اے زبیدہ تیری ایک نیکی تجھے جنت میں لے کے جائے گی۔ میں نے کہا میرے مولا وہ ایک نیکی کون سی ہے؟ اللہ نے کہا زبیدہ ایک دن تو اپنے محل کے آنگن میں بیٹھی ہوئی تھی، تیری سہیلیاں بیٹھی ہوئی تھی، دوپٹہ تیرے سر پہ نہیں تھا، وہ دوپٹہ جو تھا نا وہ تیرے کندھے پہ رکھا ہوا تھا، تیرے پیروں پہ رکھا ہوا تھا، ننگے سر تو، تیری سہیلیاں، تیری کنیزیں، تیری بانیاں، تیرے شوہر کی لونڈیاں سب آنگن میں بیٹھ کے اٹکھیلیاں کھیل رہی تھی۔ اچانک قریب کی مسجد سے اللہ اکبر کی ظہر کی اذان کی آواز آئی۔ اے زبیدہ تجھے یاد ہے تو نے کیا کیا؟ دوپٹہ اٹھا کر کے اپنے سر پہ رکھ لیا اور اپنی سہیلیوں سے کہا اے چپ، قریب کی مسجد سے اذان کی آواز آ رہی ہے، احترام کرو۔ ساری سہیلیوں نے دوپٹے سر پہ رکھ لیے اور خاموشی سے بیٹھ کے اذان کی آواز کو دہراتی رہی۔ اللہ نے کہا اے زبیدہ تیری یہی نیکی آج تجھے جنت میں لے کے جائے گی۔ یا وعدہ کرو، بتاؤ گے اسے اپنی بہن بیٹیوں سے؟ انشاءاللہ بولے اگر یہ باتیں میں آپ سے نہ کروں تو کس سے کروں؟ پیڑ پودوں سے کر نہیں سکتا، ان کے جوابات میرے ضمیر و دل کے اندر کی زندگی نہیں سن سکے۔ فلائٹس میں کروں گا تو لوگ مجھے اتار دیں گے، بسوں میں کروں گا لوگ مجھے دھکے ماریں گے۔ آپ کے درمیان اگر یہ باتیں نہ کروں تو کیسے کروں؟ لڑکیوں کی آوارگی سے آج معاشرہ بہت تنگی کا شکار ہو رہا ہے، اسی لیے نیک اولادیں ان کی گود سے نہیں پیدا ہو رہی ہیں۔ میں گزارش کروں گا اپنی بہنوں سے جب بھی بازار جایا کریں اور آپ اپنی بیٹیوں سے بولیں، ہم بھی اپنی بچیوں سے یہی کہتے ہیں بے وضو کبھی نہ جایا کریں انشاءاللہ۔ ان کی طبیعت خراب ہو تب بھی وہ باوضو گھر سے نکلا کریں انشاءاللہ، بتائیں گے اپنے گھر میں۔ دوسری بات اپنی بہن بیٹیوں سے گزارش کرتا ہوں کبھی بھی پرفیوم کوئی خوشبودار چیز لگا کر کے وہ بازار مت جایا کریں، شیاطین کے حملے کا خطرہ رہتا ہے۔ انشاءاللہ بتائیں گے، اور ہم اور آپ مل کر کے اپنے گھروں میں ہر جمعرات کو غوث پاک کی نیاز کریں گے۔ گھروں میں اگر کوئی بیماریاں ہوں تو اپنی چھتوں پر چڑیوں کے لیے، پرندوں کے لیے ایک کٹورے میں پانی رکھ دیا کرو، ایک پیکٹ پارلے بسکٹ، سیو، باجرہ ڈال دیا کرو، دروازے پر بیٹھنے والے کتوں کے لیے روٹیاں دے دیا کرو۔ انشاءاللہ ہاسپٹل جانے کی نوبت کم آئے گی۔ دعا کرو اللہ ہمیں ان فقیروں اور درویشوں کی خدمت کرنے والی انتظامیہ کے اصول پر عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں مؤدب انداز میں ان بارگاہوں میں بار بار حاضری کا شرف عطا فرمائے۔ بغداد شریف چلیں گے کتنے لوگ انشاءاللہ ہاتھ اٹھا کے بولے انشاءاللہ؟ کچھ بغدادی لوگ نظر آئے، محسوس ہوا مجھ کو۔